الله غفور الله رحيم الله يحب المحسنين وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود سيد عن المجدد والمصطفى الأمجد وأبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال علي بن أبي طالب عليهما الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وآل محمد قيمة كل أمرين ما يحسنه ما يحسنه صلوات من محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد مولاي كائنات کا بہت مشہور جملہ جس میں مولا ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر انسان کی قدر و قیمت ہر انسان کی ویلو وہی ہے کہ جو اس کے اندر اچھائیاں یا نیکیاں پائی جاتی ہیں. بہت سارے علماء نے اس کا ترجمہ اس طریقے سے کیا ہے کہ ہر انسان کی ویلو وہی ہے جتنا اس کے اندر علم پایا جاتا ہے. شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ ساری اچھائیوں کی بنیاد انسان کا علم ہے، لہذا اس مناسبت سے انشاءاللہ جو تقاریر آپ کی خدمت میں عرض ہوگی اس کا عنوان ہے نہج البلاغہ کتاب حیات، یعنی نہج البلاغہ زندگی کی کتاب. آج کی شب میں دو بہت اہم مناسبتیں ہیں. پہلی مناسبت کہ جس کے نام سے یہ شب عام طور سے پکاری جاتی ہے اسے ہم شب قدر کہتے ہیں. شب قدر یعنی نزول قرآن کی شب، لہذا جن تین راتوں کے لیے روایات کہتی ہیں کہ ان میں سے کسی رات میں قرآن نازل ہوا ہے ان میں سے ایک شب یہ 21ویں کی شب. دوسری مناسبت جو آج کے شب کی ہے وہ شب شہادت مولا متقیان حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام. انہی دونوں مناسبتوں کو ذہن میں رکھ کے ہم نے اس موضوع کا انتخاب کیا. ظاہر سی بات ہے کہ کبھی بھی کسی بھی موضوع کا حق دو چار تقاریر میں ادا نہیں ہوتا ہے، اور بعض اوقات تو بعض ایسے موضوعات ہیں جن کا حق ایک آدھ عشرے میں بھی ادا نہیں ہو پاتا ہے. بس ایک اشارہ ہوتا ہے کہ لوگ اس موضوع کی طرف متوجہ ہو جائیں، بالخصوص یہ موضوع جس کا تعلق نہج البلاغہ سے ہے، تو ایک سمندر. لہذا گفتگو کے آغاز سے پہلے ہم اپنے برادران کے لیے اپنے بزرگوں کی شان میں ہم جسارت نہیں کر سکتے، یقیناً وہ اس کام کو پہلے سے کرتے ہوں گے، لیکن اپنے بھائیوں کو ہم یہ کہیں گے کہ اس تقریر کا ہوم ورک ہے، اور یہ ہوم ورک پوری زندگی کے لیے.
اس ہوم ورک کے طور پہ دو سوال ہیں جو ہم آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہیں گے. آپ پوری زندگی ان دو سوالوں کے جواب ڈھونڈتے رہیے، انشاءاللہ زندگی کامیاب ہو جائے گی. پہلا سوال ہے کہ شب قدر ہے نا، قرآن مجید نازل ہوا. پہلا سوال ہے کہ قرآن مجید کیوں نازل ہوا، قرآن مجید کے نازل ہونے کی وجہ کیا ہے، علت کیا ہے، کیوں اللہ نے قرآن مجید کو نازل کیا. یعنی کیا مطلب، اگر قرآن مجید نازل نہ ہوتا تو کیا مشکلات پیدا ہوتی، کیسی مشکلات ہوتی، کیا تبدیلی ہوتی، وہ ساری باتیں. لہذا یہ ساری چیزیں مختصر ایک جملے میں کہ ہم اس چیز پہ غور کریں کہ قرآن مجید کیوں نازل ہوا. ایک دوسرا سوال اسی شب کی دوسری مناسبت سے متعلق ہے کہ امام علی کو کیوں شہید کیا گیا. امام علی کا وجود کس کے لیے تکلیف دہ تھا، کس کے لیے مشکلات کا باعث بن رہا تھا. اور یہ سوال یقیناً ہمارے لیے بہت اہم ہے، اس لیے کہ کل جن لوگوں کے لیے امام علی کا وجود سخت تھا، مشکل ساز تھا، آج بھی ان کے لیے امام علی کی سیرت مشکل ساز ہے. لہذا جو لوگ کل امام علی کے جسم کے شہادت کی کوشش کر رہے تھے، وہ آج امام علی کے کردار کو ہم سے دور کرنے کی کوشش کریں گے. شہادت کیوں کی گئی، کیوں امام علی کو شہید کیا گیا، کس لیے امام علی کو ضربت ماری گئی، اس کے پیچھے صرف ایک فلسفہ ہے، اور یہ فلسفہ ہر امام کی شہادت کے پیچھے. ہمارا امام ایک مکمل لیڈر ہوتا ہے، ایک مکمل امام ہوتا ہے، ایک کامل شخصیت ہوتا ہے. جو لوگ اس امام کو فالو کرتے ہیں وہ بہترین امت بن جاتے ہیں. اگر اچھا امام ہو اور ساتھ میں بہترین امت ہو تو پھر ظلم کی داستان اپنے آپ ختم ہوتی رہتی. جب بھی وقت کے ظالم حکمران نے یہ دیکھا کہ یہ بہترین امام ہیں اور جو لوگ ان سے جڑتے جا رہے ہیں وہ بہترین امت بنتے جا رہے ہیں، یہ بہترین امت، یہ قرآن کی زبان ہے، قرآن کی لینگویج ہے، لہذا کوششیں کی کہ لوگ دور ہو جائیں، کوششیں کی کہ لوگ ان سے نہ ملنے پائیں، پروپیگنڈا کیا ان کے خلاف، بہت سارے حربے استعمال کیے، اور جب سارے حربے ناکام ثابت ہو گئے تو آخر میں عاجزی کے طور پہ کہ اب ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، وقت کے امام کو شہید کر دیا. درواقع یہ شہادت کیا ہے، امام اور امت کے بیچ کی دوری، امام اور امت کے بیچ کا فاصلہ، امت امام سے محروم ہو جائے، امت اپنے امام کو نہ پائے. لیکن چونکہ وہ نادان تھے، احمق تھے، جاہل تھے، انہیں نہیں معلوم کہ جن لوگوں پہ وہ ہتھیار چلا رہے ہیں، جن کے اوپر حملہ کر رہے ہیں، ان کا واقعی وجود جسم نہیں ہے، ان کا واقعی وجود کردار ہے. تمہاری ضربت امام علی کے سر پہ چوٹ پہنچا سکتی ہے، امام علی کے کردار کو چوٹ نہیں پہنچا سکتی. امت کے لیے جو چیز نمونہ عمل ہے وہ امام علی کا کردار نمونہ عمل ہے، لہذا کردار تو باقی رہے گا. اس لیے امت میں سے وہ لوگ کہ جو اصلاح، فلاح و بہبود، کامیابی، اچھائی، بہترین امت کا بننا یہ سارے خواب رکھتے ہیں، وہ امام علی کے شہادت کے بعد ان ایام کو وسیلہ بنا لیتے ہیں کہ ہم اور زیادہ امام علی کی سیرت کو اپنائیں، اور زیادہ امام علی سے نزدیک ہوں. لہذا دوسرا سوال یہ کہ امام علی کو کیوں شہید کیا گیا. انشاءاللہ ہمیں یقین ہے کہ آپ ان دو، یہ بنیادی چیز ہے، ان دو پوائنٹ پہ آپ غور کریں گے، اور جتنا غور کرتے جائیں گے زندگی کامیاب ہوتی جائے گی. کیوں؟ اس لیے کہ دو سوال ایسے ہیں کہ ایک سوال کا تعلق سسٹم سے ہے، دوسرے سوال کا تعلق لیڈرشپ سے، اور قوم کی کامیابی کے لیے یہ بہت اہم ہے کہ اس کے پاس ایک اچھا سسٹم ہونا چاہیے اور ایک اچھا لیڈر ہونا چاہیے.
لہٰذا اگر ہم کو یہ سمجھ میں آ گیا کہ قرآن مجید کیوں نازل ہوا تو ہم ایک بہترین سسٹم کو فالو کریں گے، اور اگر یہ سمجھ میں آ گیا کہ امام علی کو کیوں دور کیا گیا تو ہم ایک بہترین لیڈر کو فالو کریں گے۔ اگر یہ قوم بہترین سسٹم اور بہترین لیڈر ان دونوں کو اپنا لے، اس لیے تو رسول نے کہا نا کہ دو وزنی چیزیں چھوڑ کے جاتے ہیں، ایک قرآن اور ایک اہل بیت، قرآن سسٹم، اہل بیت لیڈر، جب تک ان سے متمسک رہو گے ہر کامیابی تمہیں رہے گی۔ لہذا اگر یہ قوم ان سے متمسک ہو گئی، اس قوم نے سسٹم اور لیڈر کے دامن کو پکڑ لیا، تو دنیا کی کوئی طاقت نہیں جو اس قوم کی ترقی کو روک سکے۔ درواقع یہی کامیابی ہے اور یہی فلاح و بہبود ہے۔ اب اس مختصر سی تمہید کے بعد ہم اپنے جو موضوع ہے، اگرچہ یہ چیز تمہید ہے اور اس سے ریلیٹڈ ہے، اس موضوع کو ہم آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہیں گے۔ نہج البلاغہ کتاب حیات، نہج البلاغہ زندگی کی کتاب۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ ایک آدمی اگر مر جائے تو آپ نہج البلاغہ پڑھنے لگیں تو زندہ ہو جائے گا، یہ نہیں۔ نہج البلاغہ کس طریقے سے حیات کی کتاب ہے، اور کیسے اس میں حیات ہے، کیسے انسان کی زندگی ہے اس میں۔ ہمیں یاد ہے کہ ہم نے کسی مجلس میں یہ بات عرض کی ہے، صرف اشارہ کر دیں چونکہ عرض کر چکے ہیں، لہٰذا جن لوگوں کے ذہن میں ہے وہ اس بات سے محظوظ ہوں گے انشاءاللہ، کہ انسان کی تین طرح کی زندگی ہے۔ ایک انسان کی پرسنل زندگی ہے، جسمانی زندگی، ہم زندہ ہیں، جسم مر گیا یہ حیات ختم ہو جاتی ہے، مر جاتا ہے انسان۔ دوسری انسان کے کریکٹر اور کردار کی زندگی ہے، جو انسان کے پرسنل جو اس کا کردار ہے اس سے متعلق ہے، البتہ بہت پرسنل نہیں رہ جاتا یہ۔ اور تیسری انسان کی قومی زندگی ہے، قومی حیات، کہ قوم کے اعتبار سے انسان ایک زندہ قوم سے متعلق ہو، زندہ ہو۔ یہ اور بات ہے کہ جو کردار کی زندگی ہے اسی کے نتیجے میں قوم کی زندگی بنتی ہے، اگر کردار کی زندگی نہیں ہے تو قومی زندگی نہیں ہے۔ بس فرق اتنا ہے کہ جو انسان کی اپنی یہ جسم کی زندگی ہے اس کی ٹائمنگ محدود ہے، معین ہے، 50-60 سال بعد، 80 سال بعد انسان کا جسم مر جائے گا، لیکن کردار کی زندگی اگر انسان نے پا لیا، قومی حیات اگر انسان نے پا لی، تو پھر یہ کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ یہ جسم کی زندگی میں ہی طے ہو جاتا ہے کہ کردار زندہ ہے کہ مردہ ہے۔ اگر انسان نے زندگی والے کام کیے، حیات والے کام کیے، تو یہ اسی زندگی میں طے ہو جائے گا کہ اس کا کردار بھی زندہ ہے اور اس کے وسیلے سے قوم بھی زندہ ہے۔ اور اگر اس جسمانی زندگی میں انسان نے حیات والے کام نہیں کیے تو یہ طے ہو جاتا ہے، اور اسی لیے کہا گیا کہ چلتی پھرتی لاشیں۔ جسم کے زندہ ہونے کے باوجود بھی ائمہ نے ایسے افراد کو کہا ہے کہ چلتی پھرتی لاشیں ہیں، یعنی کردار کی حیات اگر نہ ہو، قومی حیات نہ ہو، تو جسم کی حیات بھی فائدہ بخش نہیں ہے، کسی کام کی نہیں ہے، بلکہ یہ جسم کی حیات ضرورت ہوتی ہے، وسیلہ ہوتی ہے، سبب بنتی ہے کردار کی حیات کے لیے اور قومی حیات کے لیے۔ لہٰذا یہ جو تیسری حیات ہے، قومی حیات، یہ جو دوسری حیات ہے، کردار کی حیات، یہ وہ حیات ہے کہ جس کی طرف امام علی نے بہت زیادہ ہم کو متوجہ کیا۔ اگرچہ نہج البلاغہ کو اگر آپ پڑھیں تو نہج البلاغہ میں جہاں بہت ساری باتیں ہیں، وہاں خود جسم کی زندگی کے لیے بھی مولا کائنات نے بہت سی باتیں بتائیں، لیکن اس سے کہیں زیادہ انسان کے کردار کی زندگی کے لیے بتایا ہے، اس سے کہیں زیادہ انسان کی قومی زندگی کے لیے۔ انسان کی قومی زندگی کن چیزوں سے مل کے بنتی ہے؟ اس کی اجتماعی سوشل ایکٹیویٹی ہو تو انسان کی قومی حیات ہوتی ہے، اس کی اقتصادی اکنامیکل اعتبار سے زندہ ہو تو اس کی زندگی ہوتی ہے، پولیٹیکل اعتبار سے زندہ ہو تو اس کی زندگی ہوتی ہے، مذہبی اعتبار سے کہ اگرچہ یہ ساری چیزیں مذہب سے باہر نہیں، زندہ ہو تو اس کی زندگی، اور ایسی بہت ساری چیزیں، یہ ساری چیزیں مل کے انسان کی حیات بنتی۔ نہج البلاغہ نے ان سارے موضوعات پہ ڈسکس کیا، انسان کی اجتماعی زندگی پہ کیا ہے، انسان کی اقتصادی زندگی پہ کیا ہے، انسان کی سیاسی زندگی پہ کیا ہے، انسان کی مذہبی زندگی پہ کیا ہے، انسان کی پرسنل لائف کیسی ہو، انسان کو منظم ہونا چاہیے، انسان کو متقی ہونا چاہیے، انسان کو لیڈرشپ کا فالو ہونا چاہیے، اس کو فالو کریں انسان، بہت ساری چیزیں۔ کتنے ایسے خطبات ہیں امام علی کے کہ جو پورے پورے پولیٹکس پہ،
کتنے ایسے لیٹرز ہیں مکتوب ہیں جو پورے پورے پولیٹکس پہ ہیں. اس لیے کہ انسان کی اجتماعی زندگی, انسان کی قومی زندگی بہت زیادہ اس چیز سے ریلیٹڈ ہے کہ انسان اس کی پولیٹیکل حیثیت کیا ہے, لیڈرز اس کے رابطے کیا ہیں. آپ دیکھتے نہیں کہ جب بھی کوئی فوج لڑنے جاتی ہے, جب تک لیڈر زندہ ہے, علمدار زندہ ہے, فوج ہاری ہوئی نہیں مانی جاتی ہے, اور جیسے ہی علمدار مرتا ہے فوج ہاری ہوئی مانی جاتی ہے. لیڈر کی حیات قوم کی حیات ہوتی ہے, لیڈر کی موت قوم کی موت ہوتی ہے. کتنی احمق ہے وہ قوم جو کہتی ہے ہم کو لیڈر ہی نہیں چاہیے, یعنی وہ قوم ہے جو خودکشی کرنا چاہتی ہے. یہ حماقت نہیں تو کیا کہ قوم کو لیڈرشپ سے دور کیا جائے. لہذا اگر آپ دیکھیں تو نہج البلاغہ میں بہت زیادہ مسائل ایسے ہیں کہ جو لیڈرشپ سے متعلق ہیں. یہاں پہ اپنی گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے ایک پوائنٹ اور ہم ڈسکس کریں خود نہج البلاغہ سے متعلق. نہج البلاغہ کو بہت سارے علماء نے کہا ہے کہ یہ تشیع کی عقل ہے, سمجھ رہے ہیں آپ, شیعت کی عقل ہے. اب آپ سوچیں کہ آج اپنے شیعوں میں ہی بعض لوگ ایسے ہیں جو نہج البلاغہ کو تھوڑا سا نظر انداز کر رہے ہیں, بعض اوقات منع بھی کرتے ہیں. یعنی کیا مطلب, یعنی ہم کو عقل نہیں چاہیے. بہت سے علماء نے نہج البلاغہ کو, اور ابھی کے نہیں پرانے علماء نے نہج البلاغہ کو تشیع کی عقل کہا ہے کہ یہ شیعت کی عقل ہے. جب بھی نہج البلاغہ کا نام آتا ہے تو نہج البلاغہ کے نام کے ساتھ اس کے ایک بہت مشہور شرح لکھنے والے, شرح شاید ہمارے مجمع میں سے بعض لوگ نہ جانتے ہوں, جب کسی چیز کی وضاحت کی جاتی ہے اس کو ایکسپلین کیا جاتا ہے تو اس کو شرح کہتے ہیں, اور جو شرح کرنے والا ہوتا ہے اسے شارح کہتے ہیں. نہج البلاغہ کی شرح میں ایک بہت مشہور نام ہے ابن ابی الحدید کا. ابن ابی الحدید شیعہ نہیں تھے, ابن ابی الحدید کا تعلق اہل سنت سے تھا, لیکن جب انہوں نے نہج البلاغہ کی شرح لکھی ہے تو بہت سے لوگ ابن ابی الحدید کو شیعہ کہنے لگے. جو نہج البلاغہ کے قصائد ابن ابی الحدید نے, جو اس کی تعریفیں لکھی ہیں ابن ابی الحدید نے, اگر وہ انسان پڑھ لے تو شاید نہج البلاغہ کے ایک حرف کو بھی نظر انداز نہیں کر پائے گا. کتاب حیات ہے, زندگی کی کتاب ہے, ایک ایک حرف میں حیات ہے. یعنی یوں کہا جائے عقل شیعی روح شیعت, جتنا ہم پڑھتے جائیں گے اس پہ عمل کرتے جائیں گے اتنے ہمارے عقل میں بھی اضافہ ہوتا جائے گا, اتنے ہی ہماری حیات و زندگی میں بھی اضافہ ہوتا جائے گا, ہماری زندگی آگے بڑھتی جائے گی, ہماری زندگی کمال تک بڑھے گی. اور ابن ابی الحدید نہیں, ایسے بہت سارے شارح ہیں اور بہت سارے علماء ہیں جنہوں نے, یعنی ایک جملہ نہج البلاغہ کے لیے بہت مشہور جملہ ہے کہ فوق الکلام المخلوق و دون الکلام الخالق. نہج البلاغہ وہ کلام ہے کہ مخلوق جتنے بھی ہیں, پوری کائنات میں جو بھی ہے, بڑے سے بڑے فصیح و بلیغ ہوں, اچھا سے اچھا بولنے والے ہوں, لیکن کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو نہج البلاغہ کی فصاحت و بلاغہ تو کمال تک پہنچ جائے. پوری دنیا مل کے جتنا اچھا سے اچھا کلام طے کرے گی وہ کلام نہج البلاغہ تک نہیں پہنچ سکتا. لیکن کیا دون الکلام الخالق, خالق کے کلام اس کے نیچے نہج البلاغہ, قرآن کے نیچے. قرآن کا مقابلہ نہیں, اس لیے کہ امام علی بہترین مظہر بندگی اور مظہر توحید تھے, اور ممکن بھی نہیں, ظاہر سی بات ہے خالق و مخلوق کا فرق ہے, اللہ خالق ہے, کسی کو سوچنا بھی نہیں چاہیے. اگرچہ یہ بھی ایک تحریک ہے تشیعوں میں کہ لوگ امام علی کو بعنوان خدا پیش کر رہے ہیں, غلط ہے. امام علی کی زندگی کے, اگر کوئی امام علی کی سیرت کے چند صفحے پڑھ, ایک صفحہ بھی پڑھے گا تو سختی سے اس چیز سے نفرت کرے گا. مشکلات ان مشکلات سے, دیکھیں ہماری آج مشکل یہی ہے کہ ایسے لوگ جن کے اور امام علی کے بیچ میں کوئی رشتے کی وجہ نہیں پائی جاتی ہے وہ زیادہ یہ شو کرتے ہیں کہ علی والے, سمجھ رہے ہیں رشتے کی وجہ مطلب کیا. مثلا ایک جاہل کہتا ہے کہ ہم علی والے,
جاہل ذہنی سے کیا تعلق ہے؟ ایک بے عمل کہتا ہے کہ ہم علی والے، ایک بے نمازی کہتا ہے کہ ہم علی والے، توحید پہ حملہ کرنے والا کہتا ہے کہ ہم علی والے۔ تم اپنے کو علی والا کہہ کے امام علی کی توہین کر رہے ہو کہ لوگ تمہاری ذات سے علی کو پہچانیں گے تو دشمنان علی کے جو دعوے تھے وہ صحیح ثابت ہو جائیں گے۔ جب امام علی کو مسجد کوفہ میں ضربت لگائی گئی تو شام والوں نے یہی تو کہا تھا کہ علی اور مسجد میں۔ اب جو لوگ مسجد میں نظر نہیں آتے ہیں وہ کہیں کہ ہم علی والے ہیں، تو وہ سیرت علی پہ عمل کر رہے ہیں یا حاکم شام کی افواہوں پہ عمل کر رہے ہیں؟ توجہ کی بات ہے۔ اور ہم کو بھی یہ سوچنے کے لیے کوئی معیار طے کرنا چاہیے کہ کیسے لوگ علی والے ہو سکتے ہیں اور کیسے لوگ علی والے نہیں ہو سکتے۔ جس نے علی کی سیرت کو سمجھا نہیں، جس نے نہج البلاغہ پڑھی نہیں، جس کے پاس علم نہیں، جس کے پاس عبادت نہیں، جس کے پاس اطاعت نہیں، جس کے پاس بندگی نہیں، وہ کیسے علی والا ہو سکتا؟ بلکہ ہم کو تو کلیئر کرنا چاہیے کہ اس ٹائپ کے لوگ علی والے نہیں ہیں، تاکہ سیرت علی کو دنیا کی نگاہ میں داغدار نہ کیا جائے۔ لہذا ہمارے اور علی کے بیچ میں جو رشتہ ہے، اس رشتے کے لیے کوئی ایک وجہ ہونی چاہیے، کوئی ایک ریزن ہونا چاہیے۔ اب اس اعتبار سے دیکھیں کہ یہ وہ کلام ہے کہ جو مخلوق کے کلام سے بالا تر ہے اور خالق کے کلام کے بعد ہے۔ لہذا نہج البلاغہ غور و فکر کی کتاب ہے، اس میں غور کیا جائے۔ نہج البلاغہ انسان کے لیے وہ دعوت ہے کہ جہاں پہ انالائز، تفکر، تحلیل، ان چیزوں کی طرف دعوت ہے، تاکہ انسان اپنی زندگی کے مختلف شعبوں میں اپنے آپ کو اچھا بنائے۔ ان ساری چیزوں کے لیے یہ بہت ہی مختصر اور جامع جملہ کہا گیا ہے کہ ہر انسان کی ویلو اس کی اچھائیوں میں۔ زندگی کے جتنے بھی مراحل ہوتے ہیں، زندگی کے جتنے بھی گوشے ہوتے ہیں، زندگی کے جتنے بھی بودھ ہوتے ہیں، زندگی کے جتنے بھی فیلڈز ہیں، ان ساری چیزوں میں دو پہلو ہوتے ہیں، یا ہم اچھے بن کے جائیں یا ہم خراب بن کے، یا ہم اس فیلڈ میں کامیاب ہو جائیں یا اس فیلڈ کے فیلئر ہو جائیں۔ پولیٹکس میں کامیاب ہونا ہے یا فیلئر ہونا ہے، اقتصاد اکنامیکل سسٹم میں کامیاب ہونا ہے یا فیلئر ہونا ہے، اجتماعی زندگی میں کامیاب ہونا ہے یا فیلئر ہونا ہے، مذہبی زندگی میں، تقوی میں، دینداری میں، منظم ہونے میں کامیاب ہونا ہے یا فیلئر ہونا ہے۔ اگر کامیاب ہونا ہے تو نہج البلاغہ کو پڑھو، اس پہ غور و فکر کرو، جتنا آگے بڑھتے جاؤ گے کامیابی تک پہنچتے جاؤ گے۔ اور اگر اپنے بنائے ہوئے قوانین کے اعتبار سے انسان آگے بڑھے گا تو انسان فیلئر تو ہو سکتا ہے، نہج البلاغہ چھوڑ کے کامیاب نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا یہ مختصر سا جملہ، یہ چھوٹا سا جملہ، یہ انسان کو اس کے کمال تک لے کے جا رہا ہے۔ اب آپ اگر نہج البلاغہ کو، انشاءاللہ ہم ان صفات کو آنے والی اپنی گفتگو میں پیش کریں گے، اگر آپ نہج البلاغہ کو دیکھیں تو نہج البلاغہ نے مولا کائنات نے جو بھی زندگی کے شعبے ہوں، جو بھی انسان کی پریکٹیکل لائف کی ضروریات ہیں، ان سب پہ ڈسکس کیا۔ انسان دوسرے مذہب والوں کے ساتھ کیسے پیش آئے، ہم اپنے جوانوں سے پھر تاکید کر رہے ہیں، امام علی سے اگر محبت ہے تو امام علی کے کلام سے محبت کر کے دکھاؤ، امام علی کی باتوں سے۔ آپ کسی سے بے انتہا محبت کرتے ہیں، اور آپ سے ایک آدمی نے کہا کہ آپ جس سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اس کا ایک میسج ہے آپ کے لیے، تو آپ کیا کہیں گے؟ ٹھیک ہے، رکھے رہو، کبھی موقع ہوگا سن لیں گے، ایسے ہی ہوتا ہے، تڑپ جائیں گے، بتاؤ۔ اگر وہ پریشان کرے گا تب بھی پیچھے پڑیں گے، اگر وہ کچھ قیمت بھی مانگے گا تو ادا کریں گے۔ ہم کو اس سے بے انتہا محبت ہے، ہم جاننا چاہتے ہیں، ہمارے اندر ایک احساس پیدا ہے کہ وہ کیا ہے، جان معلوم تو ہو۔ کتنی افسوس کی بات ہے کہ نہج البلاغہ ہمارے گھروں میں رکھی رہتی ہے اور بعض اوقات پورے پورے ہفتے اور مہینے توفیق نہیں ہوتی کھول کے دیکھیں۔ اور ایسا نہیں کہ پڑھنے کے بعد امام علی نے کچھ مانگا ہے کہ اس کتاب کو پڑھا تو جاؤ مثلاً بیت المال میں اتنا جمع کر دو، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اس کتاب کو پڑھنے کے بعد امام علی نے ہماری ہی کامیابی کے لیے بتایا ہے۔ جس طریقے سے
انسان کے جسم کی اصلاح کے لیے ڈاکٹر نسخہ لکھتا ہے، کوئی ہے ایسا کہ جو اس نسخے کو لا کے تاخ پہ رکھ دے اور کہے ہم بیماری ٹھیک ہو جائے گی، الماری میں رکھ دے کہ ہم ٹھیک ہو جائیں گے؟ ڈاکٹر کے پاس گئے، ڈاکٹر نے پرچے میں لکھا یہ ٹیبلیٹ فلاں لا کے رکھ دیا ٹھیک ہو جائیں گے، تو گھر میں ہے نا؟ جیسے جسم کی اصلاح کے لیے ڈاکٹر کی دوائیاں کھانی ضروری ہے، ویسے ہی روح و کردار کی اصلاح کے لیے ائمہ کی ہدایات اور رہنمود پہ عمل کرنا ضروری ہے. نہ ڈاکٹر کا پیپر الماری پہ رکھ کے کوئی صحیح ہوتا ہے، نہ نہج البلاغہ اور قرآن رکھ کے کوئی قوم کامیاب ہوتی ہے. قوموں کی کامیابی کے لیے قرآن پہ عمل ضروری ہے، نہج البلاغہ پہ عمل ضروری ہے، صحیفہ سجادیہ پہ عمل ضروری ہے. جب تک یہ عمل نہیں کریں گے ہم کامیابی کے میدان تک نہیں پہنچیں گے، کامیابی کے مراحل تک نہیں پہنچیں گے. ایک جملہ اسی نہج البلاغہ سے ہم آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں. بعض اوقات نہج البلاغہ ایک مکمل سسٹم ہے انسان کی کامیابی کے لیے، تھوڑا سا یہاں پہ انسان کنفیوز ہو جاتا ہے. اب مثلا نہج البلاغہ نے کہا کہ ظلم کے خلاف لڑو، مظلوم کی حمایت کرو، ظالم کے مقابلے میں. آدمی سوچتا ہے ظالم تو اتنا بڑا آدمی ہے، اتنا پاورفل ہے، مقابلے میں آئیں گے ہم برباد ہو جائیں گے، لہذا بیٹھ جاتا ہے. یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں پہ دو چیزیں ہیں جو ٹکرا رہی ہیں. نہج البلاغہ کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم تم کو کامیاب بنائیں گے، انسان یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم یہاں ناکام ہو جائیں گے. درواقع دیکھا جائے تو یہاں پہ ہماری عقل اور امام علی کے عقل کے بیچ میں نعوذ باللہ ٹکراؤ ہو گیا. امام علی کہتے ہیں کہ اس کام کو کرو اور ہماری عقل کہتی ہے کہ نہ کرو. البتہ ان کی ہے کہ جو اسلام کی بنیاد کو نہیں سمجھے، ورنہ جو لوگ سمجھے وہ ایسا نہیں کہہ سکتے، ایسا سوچ بھی نہیں سکتے ہیں وہ لوگ. اب سوال اس بات کا کرے کیا انسان؟ داستان کربلا اسی ٹکراؤ کا بہترین حل ہے. جو تین حیات کی ہم نے بات کی ہے، اگر وہ انسان کے سمجھ میں آ جائے تو خود بخود واضح ہو جائے گا کہ کہاں انسان کی کامیابی ہے. پوری تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جسموں کے بچانے والے کبھی کامیاب نہیں ہوئے ہیں، کردار اور قوم کو بچانے والے ہمیشہ کامیاب ہوئے ہیں. جو لوگ کربلا سے جسموں کو بچا کے کوفے اور شام میں بیٹھے رہے، کل بھی وہ لعنت کے مستحق تھے، آج بھی ہیں، لیکن جو جان کی فداکاری کے لیے آ گئے، یہ جسم تو ہے ہی اسی لیے کہ اس کے ذریعے سے کردار کو زندہ کیا جائے، قوموں کو زندہ کیا جائے. جنہوں نے جسموں کو نچھاوا کر کے قوم کو حیات دے دی، ان کی قوم بھی زندہ ہے، ان کا وجود بھی زندہ. کوفے والوں کی زندگی دو لمحے کی زندگی نہیں تھی، ائمہ کے قول کے مطابق چلتی پھرتی لاشیں تھے، لیکن وہ لوگ جو کربلا میں شہادت پا کے اس دنیا سے رخصت ہو گئے، ان کی زندگی 1400 سال ہو گیا ابھی ختم نہیں ہوئی اور قیامت تک ختم نہیں ہوگی. اب سمجھے جو ٹکراؤ ہوتا ہے، ظالم کے مقابلے میں اگر آؤ گے، اگر مر بھی گئے تب بھی فنا نہیں ہے، بقا. لہذا امام علی کا ایک جملہ کہ جس کی عین مناسبت آج کی شب میں، جب نہج البلاغہ کا مطالعہ شروع کیجئے تو سب سے پہلے جا کے امام علی کی وصیت پڑھیے کہ جو آپ نے ضربت لگنے کے بعد شہادت سے پہلے ارشاد فرمائی، بیٹا حسن بیٹا حسین تم سے اور باقی جتنے ہیں سب سے وصیت کرتے ہیں. اسی وصیت کی ابتدا کا ایک جملہ ہے کہ جس میں امام علی کہتے ہیں کونوا للظالم خصما وللمظلوم اونا. تم سب کے سب ظالم کے مقابلے میں آ جاؤ، اس کے لیے دشمن بن جاؤ، اس کے لیے قہر بن جاؤ، مظلوم کے مددگار بن جاؤ. نہج البلاغہ کیا ہے؟ تشیع کی عقل ہے. نہج البلاغہ کیا ہے؟ کتاب حیات ہے. نہج البلاغہ کیا ہے؟ سسٹم کی کتاب ہے. نہج البلاغہ کیا ہے؟ ہماری کامیابی کی کتاب ہے. اگر یہ ساری چیزیں نہج البلاغہ میں پائی جاتی ہیں تو پھر کیا وجہ ہے کہ آج نہج البلاغہ والی قوم امام علی کے اس جملے پہ عمل نہیں کرتی؟ آج کتنے لوگ ہیں کہ جو ظالم کے مقابلے میں آتے ہیں، آج کتنے لوگ ہیں کہ جو مظلوم کی حمایت کے لیے آتے ہیں. یہاں پہ تو انسان اپنی چھوٹی چھوٹی مادی چیزوں کے لیے بھی خاموش بیٹھ جاتا ہے. لوگ کیا کہیں گے، کیا اثر ہوگا، فلاں کیا کہے گا، دشمن کیا بن جائے گا، دو دشمن میں اضافہ ہوا کہہ رہے. امام علی کے دشمنوں میں تو ہر روز اضافہ ہوتا تھا. جب اس طرح کی ایکٹیویٹی ہوگی تو دوست بھی بنیں گے، دشمن بھی بنیں گے. بس کمال اس راستے کا یہ ہے کہ جو دوست بنیں گے یہ وہی لوگ دوست بنیں گے جو لائق دوستی ہیں،
اور جو دشمن بنیں گے یہ وہی لوگ دشمن بنیں گے کہ جو اصلاً دوستی کے لائق نہیں ہیں بلکہ دشمنی کے لائق ہیں، اس لیے کہ نااہلوں سے دوستی کرو گے تو آج نہیں تو کل تو پچھتانا ہی پڑے گا۔ تاریخ گواہ ہے کہ جن لوگوں نے نااہلوں سے دوستی کی ہے وہ زندگی کے کسی نہ کسی لمحے میں پچھتائے ہیں، کیونکہ ایسے لوگ ہمیشہ ساتھ نہیں رہتے ہیں، جب مطلب پورا ہوتا ہے، جب مطلب ختم ہوتا ہے ساتھ چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں۔ ظالم سے دوستی کر کے انسان کی کامیابی نہیں ہے، اور یہاں پہ مسئلہ ظالم و مظلوم کی دوستی کا نہیں ہے، یہاں پہ مسئلہ امام علی کی دوستی کا ہے، یہاں پہ مسئلہ اللہ کی دوستی کا ہے۔ جو اللہ کا چاہنے والا ہوگا وہ اللہ کے لیے ظالم کے مقابلے میں آئے گا اور اللہ کے لیے مظلوم کی حمایت میں آئے گا۔ اس سے بحث نہیں ہے کہ ظالم کون ہے اور مظلوم کون ہے، بحث اس سے ہے کہ ہمارا مولا ہم سے چاہ رہا ہے، یعنی ہمارے اللہ کا حکم ہے۔ جتنی اللہ سے محبت ہوگی، جتنی مولا سے محبت ہوگی، اتنا ہی انسان اس مسئلے میں آگے آ جائے گا۔ بات کو ختم کر کے چند جملے آپ کی خدمت میں عرض کریں، بہت زیادہ وقت میں گنجائش نہیں رہ گئی۔ 21 ماہ رمضان کو مولا کی شہادت، ہماری ذمہ داری کی مولا کی وصیت پڑھیں، اور اسی کے اگلے ہفتے میں روزے قدس۔ بہترین موقع ہے کہ امام علی کی وصیت پہ عمل کر کے سڑک پہ آ کے بتا دیں کہ اتنے علی والے ہیں جو بامبے میں ہیں، اتنے علی والے ہیں کہ جو علی کے ایک جملے پہ سڑک پہ نکل سکتے ہیں۔ عزیزان محترم، امام علی کے کہنے پہ نکلنا ہے۔ امام علی کے کہنے پہ نکلنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ امام علی زندہ ہیں تبھی ہی نکلیں گے، اور امام علی اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو نہیں نکلیں گے۔ بات کی ویلو ہوتی ہے، حیات ہمارے یہاں جسم کی حیات کا اعتبار نہیں ہے، کردار کی حیات کا اعتبار ہے۔ علی کل بھی زندہ تھے، علی آج بھی زندہ ہیں، علی قیامت تک زندہ رہیں گے۔ جب علی زندہ ہیں تو اب علی کے اس وصیت پہ عمل کیوں نہیں؟ قرآن بھی کہتا ہے۔ ایک آیت شریفہ ہم آپ کی خدمت میں کہہ رہے ہیں، اگرچہ ہم کچھ اور آیتیں لائے، صرف ایک چھوٹی سی، سورہ مائدہ آیت نمبر 82، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لتجدن اشد الناس عداوة للذین آمنوا الیہود۔ صاحبان ایمان میں سب سے زیادہ جو لوگ، صاحبان ایمان سے سب سے زیادہ جو لوگ لوگوں میں دشمنی اور عداوت رکھتے ہیں وہ یہود ہیں۔ مومنین سے سب سے زیادہ جو لوگ دشمنی عداوت رکھتے ہیں وہ کون ہیں؟ یہودی ہیں۔ خب، جو لوگ ان زائونزم کو اپنا دشمن نہیں سمجھتے ہیں، اس کا مطلب کہ انہوں نے اپنے آپ کو صاحبان ایمان سے بھی نکال لیا، اس لیے کہ یہودیوں کی دشمنی صاحبان ایمان سے ہے۔ اگر آپ کی، آپ سے یہودیوں کی دشمنی نہیں ہے تو آپ اپنے ایمان پہ غور و فکر کیجئے۔ اگر مومن ہوں گے تو یہودی آپ کا دشمن ہوگا، اس میں بھی زائونزم۔ قدس درواقع مظلوم کی حمایت کے اعلان کا دن ہے، ظالم سے برات کے اعلان کا دن ہے، زندہ تبرے کا دن ہے، عملی تبرے کا دن ہے قدس۔ اگر یہ علی والے علی کی وصیت پہ عمل کر کے روز اول سے ہر ظالم کے مقابلے میں کھڑے ہوتے تو آج ظلم اتنا نہ بڑھتا۔ ظلم کا بڑھنا بتا رہا ہے کہ ہمارے جو مظلوم کی حمایت اور ظالم کا کے اوپر اعتراض ہے اس میں کمی۔ اگر ایک سال، صرف ایک سال، جتنے علی والے ہیں سارے علی والے پورے زور و شور سے صرف اتنا کہہ دیں کہ دنیا میں اسرائیل ظالم ہے، امریکہ ظالم ہے، جو جو اس کے پٹھو ہیں ظالم ہیں، جو جو ان کے نوکر ہیں ظالم ہیں، یقین مانیے کہ سال پورا نہیں ہوگا، ظلم کی داستان تمام ہو جائے گی۔ ہم کو کیوں تکلیف ہوتی ہے، کیوں تکلف محسوس ہوتا ہے یہ کہنے میں کہ غلط غلط، کیوں مشکل محسوس ہوتی ہے؟ نہج البلاغہ کتاب حیات اسی لیے ہے کہ اگر انسان ظلم کے مقابلے میں بولے گا تو اپنی زندگی کا اعلان کرے گا، خاموش رہے گا تو اپنی موت کا اقرار کرے گا، اس لیے کہ ظلم کے مقابلے میں میتیں نہیں بولا کرتی ہیں، زندہ بولا کرتے ہیں۔ لہذا جو قومیں زندہ شکل میں ہوں گی وہ ظلم کے خلاف بول کے قدس میں باہر نکل آئیں گی، جو قومیں مردہ ہوں گی وہ جنازوں کی طریقے سے گھر میں تو لیٹی ہوں گی، دشمن کی مخالفت میں باہر نہیں آتی۔ علامت حیات ہے، زندہ کو ایک چھوٹی سی چھٹکی بھی کاٹے تو وہ ایک دم سے
ریئیکشن کرتا ہے، مردہ کے اوپر کوئی ایسا نہیں پڑتا ہے. ہر روز داستان ظلم بڑھتی جا رہی ہے، عراق میں ظلم، بحرین میں ظلم، یمن میں ظلم، سعودیہ میں خود ظلم، سیریا میں ظلم، فلسطین پورا ظلم کا مجسمہ بنا ہوا. دو میں سے ایک بات ہے، یا یہ ظالم نہیں ہے یا ان کے مقابلے میں کوئی علی والا نہیں. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ یہ ظالم نہیں ہے اس لیے کہ بچوں کو مار دینا کہ یہ ظلم نہیں ہے، جوانوں کو قتل کر دینا ظلم نہیں ہے، کسی کے ملک پہ قبضہ کر لینا ظلم نہیں ہے، کسی کو اپنے ملک سے باہر کر دینا ظلم نہیں ہے، کسی کے اوپر بلا وجہ حملہ کرنا ظلم نہیں ہے، کسی ملک کو تاراج کر دینا ظلم نہیں ہے. کون کہتا ہے ظلم نہیں؟ اگر وہ ظلم ہے تو پھر یہ علی والے کہاں؟ ہمیں دوسری قوموں سے تقاضا نہیں ہے، ہمیں تقاضا صرف ان سے ہے جو علی والے. علی والا ثابت کرنے کے لیے کردار پیش کرنا پڑتا ہے، زبانی دعووں سے علی والے نہیں بنتے. اور یہیں سے انسان کی زندگی شروع ہوتی ہے، ورنہ نمازیں مردہ قومیں بھی پڑھتی ہیں، یزیدی بھی نماز پڑھتے تھے. قرآن مجید کی الفاظ کی حد تک تلاوت مردہ قومیں بھی کرتی ہیں، لیکن زندہ قومیں جب قرآن کو پڑھتی ہیں تو جتنا پڑھتی ہیں اتنا عمل کرتی جاتی ہیں. قرآن پہ عمل انسان کے حیات کی دلیل ہے، نہج البلاغہ پہ عمل انسان کی زندگی کی دلیل ہے، ائمہ طاہرین کی سیرت پہ عمل انسان کے حیات کی دلیل ہے. جو زندہ قومیں ہیں وہ جب ائمہ کی سیرت کو دیکھیں گی، قرآن کو پڑھیں گی، نہج البلاغہ کو پڑھیں گی تو خود بخود میدان میں آ جائیں گی. ہم نہیں کہہ رہے ہیں، امام خمینی نے نہیں کہا، امام خمینی نے تو اس ماہ رمضان میں آپ کو امام علی کی وصیت یاد دلائی ہے. ورنہ مظلوم سے مقابلے کے لیے کہ صرف ایک دن ہے، نہیں، بات ایک دن کی نہیں ہے، ایک دن آ جاؤ تاکہ جو تمہارے اندر ایک شرم پائی جا رہی ہے، جو ایک جھجک پائی جا رہی ہے، جھجک ٹوٹ جائے. پورے سال کہتے رہو کہ ظالم بہرحال ظالم ہے، اس کی مخالفت ہمارے لیے فرض ہے. مردہ باد، مردہ باد امریکہ، مردہ باد، مردہ باد، مردہ باد امریکہ، مردہ باد. تعجب کی بات ہے کہ جس مسئلے پہ قرآن مجید کی صریح آیت موجود ہے، کلیئر، جس مسئلے پہ تاریخ کے بہت سارے واقعات موجود ہیں، جس مسئلے پہ امام علی کا ایک دم کلیئر قول وہ بھی وصیت کی شکل میں موجود ہے، اس پہ عمل کرنے میں کیوں اتنی کوتاہی؟ بات یہاں پہ اس کی نہیں ہے کہ یہ پروگرام کہاں ہے، نہیں، بات اس کی ہے کہ ہمارے علی کا حکم ہے. ساری ذمہ داریوں کو چھوڑ دو، پہلے سے انسان طے کرے کہ ہمیں اس جمعے کے میں نہ اپنے کام پہ جانا ہے، نہ ہمیں اپنے بزنس پہ، نہیں، یہ دو تین گھنٹے، پورے دن نہیں، جمعہ پڑھنی ہے. جمعے کے بعد علنی اعتبار سے ظلم کے خلاف اعلان کے لیے روڈ پہ آنا ہے تاکہ دنیا دیکھ سکے کہ ہم علی والے. یہ جو ہمارے اور علی کے بیچ کا رشتہ ہے اس کا عملی ثبوت ہے. ساری چیزوں کو چھوڑ دینا، دنیا کی کوئی بھی طاقت ہمارے لیے رکاوٹ بنے اس رکاوٹ کو دور کر دینا ہے، اس لیے کہ علی کے ساتھ میدان میں آنے میں بہت سارے مسائل کھڑے ہو جاتے تھے، اور میدان میں آنے کے بعد بھی مسائل کھڑے ہوتے ہیں، لیکن واقعی علی والے وہ ہیں کہ جو ہر مسئلے کا منہ توڑ جواب دے کے میدان میں بھی آ جاتے ہیں، اور منہ توڑ جواب دے کے میدان میں ساتھ ڈٹے رہتے ہیں. بس اپنی گفتگو ختم کریں، وقت میں بالکل گنجائش نہیں ہے. انشاءاللہ بہت سارے معذورات ہیں جو آنے والی تقاریر میں ہم آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. نہج البلاغہ کتاب حیات ہے، انسان کی زندگی مالی اعتبار سے بعد میں ثابت ہوگی، انسان کی زندگی اپنے پرسنل معاملات میں بعد میں ثابت ہوگی، لیکن سب سے پہلے انسان کی زندگی اجتماعی اعتبار سے ثابت ہوتی ہے. جب کوئی قوم زندہ نہ ہو تو اس کے افراد بھی زندہ نہیں ہوا کرتے. جو قومیں مر گئیں ان کے افراد لاکھ بڑے رہے ہوں، کیا کوفے میں پیسے والے نہیں تھے؟ کیا کوفے میں وہ لوگ نہیں تھے جو عبادتوں سے منسوب کیے گئے تھے، بہت بڑے عبادت گزار مانے جاتے تھے؟ کیا کوفے میں وہ لوگ نہیں تھے جن کے ساتھ بڑے بڑے ٹائٹل جڑے ہوئے تھے، بڑے بڑے القاب جڑے ہوئے تھے؟ لیکن جب قوم مری تو افراد زندہ نہیں رہے.
عہدے والے مر گئے، مال و دولت والے مر گئے، زندگی والے مر گئے، بڑے بڑے القاب والے مر گئے، بڑے بڑے نام و نمود والے مر گئے، اس لیے کہ جب کوئی کشتی ڈوبتی ہے تو فرد نہیں بچتے ہیں، سب کے سب ڈوبتے ہیں۔ قوم کی مثال کشتی کی مثال ہے۔ اگر اپنی حیات چاہیے تو قوم کو زندہ رکھنا پڑے گا، ورنہ اگر قوم مر گئی تو ہماری حیات کا کوئی معنی نہیں ہے، کوئی وجود نہیں۔ اور یہ اتنا اہم معاملہ ہے کہ ہمارے ائمہ نے اپنی شہادت بھی قوم کی حیات کے لیے دی۔ جس راستے پہ ائمہ شہید ہو سکتے ہیں تو کیا اس راستے پہ ہم لوگ کسی سے برے نہیں بن سکتے؟ کیا اگرچہ یہاں تو وہ بھی نہیں، صرف نکلنا ہے، برے بھی نہیں بننا ہے، کسی کو کیا معلوم کون نکلا ہے، کوئی نہیں پوچھنے والا آتا، اتنے لوگ نکلتے ہیں، آپ کسی سے پوچھئے کہ کسی نے پلٹ کے اس سے پوچھا کہ بھائی تم کیوں گئے تھے اسرائیل کے خلاف، کوئی نہیں پوچھتا ہے، صرف جانا ہے اور کچھ نہیں۔ جب بھی ظلم کی بات آئے، ظالم و مظلوم کی بات آئے، صرف ظلم کی مخالفت کرنی، مظلوم کی حمایت کرنی۔ امام حسین نے کیا اعلان کیا تھا؟ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، ہم اپنے جد کی امت میں اصلاح کے لیے جا رہے ہیں، یعنی قومی حیات کے لیے گئے تھے۔ مولا کائنات نے اتنی جنگیں کیوں لڑی؟ قوم کے لیے، پرسنل معاملات کے لیے نہیں لڑی۔ اور جو 19 کو ضربت ماری گئی وہ قوم کی بنیاد پہ ماری گئی تھی۔ علی کی کسی سے ذاتی دشمنی ایسی نہیں تھی کہ جس کی بنیاد پہ کوئی آ کے علی کو ضربت مارتا۔ علی کی دشمنی امام علی کے عدل کی وجہ سے تھی، امام علی کی دشمنی لوگوں سے عدالت اجتماعی کی وجہ سے تھی، امام علی کی دشمنی لوگوں سے حکومت اسلامی کی وجہ سے تھی، امام علی کی لوگوں سے دشمنی نظام اسلام کی وجہ سے تھی، امام علی کی لوگوں سے دشمنی لوگوں کی بیداری کی وجہ سے تھی۔ ایک جملہ یہاں پہ کہہ کے اور ربط مسائل، شب قدر صرف جاگتے رہنے کا نام نہیں ہے بلکہ ساتھ میں جاگ جانے کا نام ہے۔ اگر انسان آج کی رات میں سیرت علی سے وابستہ ہو جائے گا تو جاگ جائے گا، اگر انسان آج کی رات میں قرآن سے وابستہ ہو جائے گا تو جاگ جائے گا۔ غفلت سے بیداری کی رات ہے، اپنے وجود کو بیدار کر لینے کی رات ہے، دوسرے الفاظ میں اپنے وجود کو حیات بخش دینے کی رات ہے۔ وہ علی جو اذان کے وقت اپنے دشمن قاتل کو بھی سوتا ہوا برداشت نہ کر سکے، وہ اپنی قوم کو غافل کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ بس میں نے آپ کی زحمت تمام کی چند جملے مسائل کے۔ وہ 19ویں کی صبح جب امام علی اپنے گھر سے مسجد کے لیے نکلنا چاہے، مرغابیوں نے راستہ روکا، امام نے مرغابیوں کے لیے وصیت کی، گھر کے دروازے پہ آئے، دروازے کو ہٹا کے الگ رکھا، دروازہ راستہ روک نہ سکا، مسجد میں پہنچے، نماز شروع کی، اور ابھی امام علی سجدے سے سر اٹھا رہے تھے، ابن ملجم کو بہترین موقع مل گیا۔ ابن ملجم جو بہت تیاری سے آیا ہوا تھا، امام علی کا قتل امام علی کی فکر کی بنیاد پہ ہے، امام علی کا قتل امام علی کے سسٹم کی بنیاد پہ ہے۔ ابن ملجم کی دشمنی امام علی سے فکری دشمنی تھی، نظام کی دشمنی تھی، حکومت کی دشمنی تھی۔ یہ اور بات ہے کہ بعد میں قطام جیسی عورت بھی اس میں شریک ہو گئی اور اس نے اپنے جذبات کا بدلہ لیا۔ وہ تلوار کی جو زہر میں بجھا کے لے کے آیا تھا، وہ تلوار کی جس کو وہ پہلے سے امام علی کے قتل کے لیے آمادہ کیے ہوئے تھا، اس تلوار کے ساتھ میں 19ویں کی صبح میں مسجد میں موجود تھا۔ امام علی سجدے میں سر رکھتے ہیں، اس کو احساس ہوتا ہے کہ یہ وہ موقع ہے کہ جب اگر علی پہ حملہ ہوگا تو علی کے سر پہ یہ حملہ کارگر ثابت ہوگا۔ تلوار لے کے آگے بڑھا، مولا سر سے سجدے سے سر کو اٹھا رہے ہیں، ابن ملجم کی تلوار گر رہی ہے۔ لو عزیزوں، علی کا اٹھتا ہوا سر، ابن ملجم کی گرتی ہوئی تلوار ایک مرتبہ امام علی کے سر سے ٹکرائی، آواز بلند ہوئی، فزت و رب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم ہم کامیاب ہو گئے۔ عزیزوں، قیامت کا منظر آیا کہ علی خاک و خون میں غلطا ہے، کہ آئے کوئی کہ جو علی کی نصرت کو آئے،
لیکن ہاں عزیزوں یہ کوفہ ہے کربلا نہیں ہے۔ ایک مرتبہ نماز تمام ہوئی، انصار آگے دوڑے، امام علی کو ایک گلیم پہ لیا اور لینے کے بعد گھر کی طرف جا رہے ہیں۔ روایت میں ہے کہ امام حسن آگے بڑھے، اپنے باپ کی اس حال کو دیکھا کہ سر سے خون بہ رہا ہے، کاری زخم لگا ہوا ہے سر پہ، ایک مرتبہ آنکھوں سے آنسو نکلا، آنسو کا قطرہ علی کے چہرے پہ ٹپکا۔ علی نے آنکھ کھولی، بیٹا حسن رو رہے ہو، بیٹا گریا کر رہے ہو۔ امام علی نے حسن کو سمجھایا، بیٹا یہ چیز تو ہونے والی ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے، بیٹا صبر کرو، علی اس دنیا سے جانے والا ہے۔ عزیزوں امام علی نے حسن کو سمجھایا، امام حسن خاموش ہوئے، امام حسین آگے بڑھے، باپ نے بیٹے کو دیکھا کہ چھوٹا شہزادہ آنکھوں میں آنسو لیے ہے رو رہا۔ امام علی نے سمجھایا، بیٹا حسین چپ ہو جاؤ، صبر کرو۔ امام حسین کو بھی تسلیت دی، امام حسین چپ ہو گئے۔ لیکن ہاں عزیزوں جب وہ گھڑی آئی کہ جب زینب کی نگاہ علی کے سر پہ پڑی، ایک مرتبہ زینب نے گریا شروع کیا۔ عزیزوں وہ علی کہ جس نے حسن کو سمجھایا تھا، وہ علی جس نے حسین کو سمجھایا تھا، جب زینب کا گریا دیکھا تو علی اپنے آپ کو روک نہ سکے، اب علی بجائے سمجھانے کے رونے لگے، وائے وائے کر کے، ہائے زینب کے گریے کو برداشت نہ کر پائے۔ آپ کی آوازیں بلند ہوئی، خدا آپ کو اجر عطا کرے۔ لو عزیزان محترم، اے میرے مولا، زینب ام کلثوم سامنے آئی، اپنے بیٹیوں کی آواز کو برداشت نہ کر سکے۔ اے مولا اگر آپ کربلا میں زینب کا گریا دیکھتے تو کیسے برداشت کرتے کہ جب حسین کا سر نوکے نیزہ پہ بلند، زینب کی آنکھوں میں آنسو، لاش حسین پائمال ہو رہا ہے، زینب گریا کر رہی ہے، شام غریبہ کا ہنگام ہے، زینب گریا کر رہی ہے، کوفے شام کا منظر ہے، زینب پریشان۔ ہاں زادارو، ایک مرتبہ علی کا جسم گھر پہ آیا، یہ زخم بڑا کاری زخم تھا، یہ اس وقت کھلا جب طبیب کو بلایا گیا۔ طبیب گھر پہ آتا ہے، امام علی کے سر کے زخم کو دیکھتا ہے، ایک عزیزوں اس نے بکرے کے جگر کی رگ کو منگایا، رگ کو امام علی کے سر کے زخم میں اندر ڈالا، پھونک ماری، اب جو رگ کو باہر نکالا تو طبیب کیا دیکھتا ہے کہ رگ میں مولا کے سر کے اندر مغز کے ذرات چپکے ہوئے۔ اتنا دیکھتا تھا، ایک بار آواز دی اس نے، اے مولا اب جو وصیتیں کرنی ہو کر لیجئے، اب آپ کا آخری وقت ہے۔ لو عزیزو یہ ایک جملہ وصیت کا نہیں ہے، یہ زینب کے یتیمی کی خبر ہے، ام کلثوم کے یتیمی کی خبر ہے، حسنین کے یتیمی کی خبر ہے، امیر المومنین کے شہادت کی خبر ہے۔ عزیزو امام علی کا سر، امام علی کے سر کے زخم کی وجہ سے، زہر کی وجہ سے جسم میں اتنی تبدیلی ہو گئی تھی کہ ازبق بن نباتا کہتے ہیں کہ جو زرد رومال امام علی کے سر پہ باندھا گیا تھا، اس کے رنگ میں اور علی کے رنگ میں کوئی فرق نہیں تھا، منہ زرد ہو گیا تھا۔ عزیزو کسی نے بڑھ کے کہا طبیب سے کہ کوئی راستہ ہے، کچھ تو ہے، کہا نہیں اب نہیں بچ سکتے، بس اتنا ہے کہ جتنا ہو سکے امام علی کو دودھ پیش کیا جائے۔ عزیزان محترم، وہ کوفہ کہ جہاں پہ غریب پرور علی تھے، غریبوں کی مدد کرنے والے علی تھے، یتیموں و اسیروں کی مدد کرنے والے علی تھے، جب اس کوفے میں اس خبر نے گشت کیا کہ علی کو دودھ حطبیب نے بتایا ہے، جس کے پاس گھر میں جتنا دودھ تھا ایک ظرف میں لیا، علی کے دروازے پہ حاضر، اے میرے مولا ہماری طرف سے یہ دودھ قبول کر لیجئے، اے میرے مولا ہماری طرف سے یہ دودھ قبول کر لیجئے۔ عزیزان محترم، جس وقت روایت میں اس منظر کو پڑھا، ایک اور منظر یاد آیا کہ وہی کوفہ جہاں آج علی کے لیے اہل کوفہ اتنا دودھ لیے کھڑے ہیں، ایک وقت آئے گا اولاد علی گزر رہے ہوں گے، پانی کے لیے الگ تش کی آواز ہوگی، کوئی پانی دینے والا نہیں ہوگا، کوئی نصرت کرنے والا نہیں۔ آخری جملہ اور آپ کی زحمت تمام۔ عزیزو امام علی نے وصیت کی، اس دنیا سے رخصت ہوئے، جنازہ تیار کیا گیا، حسن و حسین جنازے کو لے کے اس نامعلوم مقام کی طرف بڑھے جہاں کے لیے مولا نے وصیت کی تھی۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ امام اتنا غریب امام تھا کہ امام کے دفن کی جگہ، امام کے قبر، چھٹے امام تک کسی کو نہیں معلوم تھی کہ کہاں۔
یہ امام علی کی غربت ہے، چھٹے امام تک نہیں معلوم تھا کہ امام کی قبر کہاں ہے، نامعلوم جگہ پہ دفن کیا، دفن کر کے لوٹ رہے ہیں، کیا دیکھا، ایک خرابے میں ایک مسکین پڑا ہوا ہے جو کراہ رہا ہے۔ عزیزوں، علی کے فرزند ہیں، امام ہیں، امام حسن وقت کے امام ہو گئے۔ ایک بار اس خرابے میں گئے، اے میرے بھائی کیا چاہیے؟ کہا چاہیے تو کچھ نہیں، بس آئے ایک شخص آیا کرتا تھا، آج 3 دن سے وہ نہیں آیا، اس کا انتظار کر۔ کہا وہ شخص کون تھا، اس کا کیا نام ہے؟ کہا آج تک اس نے نام نہیں بتایا۔ کہا کچھ تو معلوم ہوگا۔ عزیزو، وہ شخص نابینا تھا، شکل بتا نہیں پایا، نام مولا نے بتایا نہیں تھا۔ کہ بس صرف ایک جملہ کہتا تھا کہ ایک غریب ہے جو غریب کے پاس بیٹھا ہے، ایک مسکین ہے جو مسکین کے پاس بیٹھا ہے۔ عزیزو، ایک بار پھر مولا کی شہادت یاد آئی، اے بھائی کوئی اور نہیں تھا، ہمارے بابا علی مرتضیٰ تھے، ابن ملجم کی ضربت سر پہ لگی، شہید ہو گئے، ہم ان کو دفن کر کے آ رہے ہیں۔ یہ نابینا قبر علی پہ گیا اور اپنی روح کو اس دنیا سے آزاد کیا۔ اے میرے مولا، جب آپ نہیں تو یہ چاہنے والا یہاں کیا کرے گا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، نظم بقضائی و تسلیم علی امرہ۔